ویلنٹائنز ڈے منانے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم سن لیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ بے شک جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ مسلمانوں میں بے حیائی پھیلے ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ ویلنٹائنز ڈے غیر مسلموں کا تہوار ہے، جبکہ ہادی اعظم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص جس قوم سے مشابہت کرتا ہے وہ اسی قوم میں شمار ہوگا۔ حدیث پاک کے مطابق تین اشخاص کا جنت میں داخلہ حرام ہے، ان میں سے ایک دائمی شرابی، دوسرا ماں باپ کا نافرمان، اور تیسرا وہ ہے جو اپنی بیوی اور بچوں میں بے حیائی برداشت کرتا ہے۔ آئیے بحیثیت قوم ویلنٹائنز جیسے غیر اسلامی تہوار کو نہ منا کر اپنے مسلمان ہونے کا ثبوت دیں۔ پبلک سروس میسج بستارہ کیمیکلز، فیصل آباد۔